अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहि लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम पढ़ेंगे वक़्फ़ की अक़साम के बारे में, कैफ़ियत के एतबार से, यानी अलग अलग कैफ़ियत के एतबार से वक़्फ़ करने की भी अलग किस्में होती हैं। ठीक है, तो सबसे पहले वक़्फ़ का लग़वी माना ये हम जानते हैं। तो लग़वी एतबार से वक़्फ़ कहते हैं ठहरना या रुकना। ठहरने या रुकने को वक़्फ़ करना कहते हैं। और इस्तिलाही तारीफ़ गैर मौसूल कलमे के आखिर में सांस और आवाज़ को रोककर इस कदर ठहरना कि सांस लिया जा सके। अब देखिए, गैर मौसूल कलमे से मुराद ऐसा कलिमा जिस पर वक़्फ़ किया जाए, यानी जहाँ पर हम वसल नहीं कर रहे हैं। वसल का जो है ये अपोजिट है गैर मौसूल, जहाँ पर वसल नहीं किया जाएगा, मिलाकर नहीं पढ़ा जाएगा, बल्कि वहाँ पर रुकना है, ठहरना है। और कैसे रुकने और ठहरने की कैफियत क्या होगी? आवाज़ को और सांस को वहाँ पर रोक लेंगे, आवाज़ भी वहाँ पर रुक गई और सांस भी वहाँ पर लेंगे। ठीक है, तो गैर मौसूला कलमे से मुराद ऐसा कलिमा है जिस पर वक़्फ़ किया जाए। अगर गैर मौसूला के अपोजिट बात कही जाए तो वसल यानी कि मिलाकर पढ़ना होगा। तो यहाँ पर मिलाकर नहीं पढ़ रहे बल्कि वक़्फ़ कर रहे हैं, रुक रहे हैं, तो इसको बोलेंगे वक़्फ़ करना। उसके बाद किसी कलमे के आखिरी हर्फ पर वक़्फ़ करने के लिहाज से वक़्फ़ की 5 किस्में बनती हैं। यानी कोई भी कलिमा है, उस कलमे के आखिरी हर्फ पर हमको वक़्फ़ करना है, उसको क्या इराब लगाना है, किस तरीक़े से उस पर रुकना है, ठहरना है, तो इस तरह से वक़्फ़ करने की 5 किस्में बनती हैं। पहला है वक़्फ़ बिस्सुकून, दूसरा है वक़्फ़ बिल इस्कान, तीसरा है वक़्फ़ बिल इबदाल, चौथा है वक़्फ़ बिल इश्माम और पांचवा और आखिरी है वक़्फ़ बिल रौम। फिर एक बार देखें, नंबर 1 वक़्फ़ बिस्सुकून, नंबर 2 वक़्फ़ बिल इस्कान, नंबर 3 वक़्फ़ बिल इबदाल, नंबर 4 वक़्फ़ बिल इश्माम, नंबर 5 वक़्फ़ बिल रौम। चले, सबसे पहली जो किस्म है वो है वक़्फ़ बिस्सुकून। इसकी तारीफ़, कलमे का आखिरी हर्फ अगर पहले से साकिन हो तो वह बग़ैर किसी तब्दीली के सांस और आवाज़ को रोक कर ठहरना। यानी हम ऐसे कलिमे पर वक़्फ़ कर रहे हैं जिस कलिमे का आखिरी हर्फ पहले से साकिन है, यानी पहले से उस पर जज़म है, तो वहाँ पर बग़ैर किसी तब्दीली के, बग़ैर कुछ किए, जैसे का वैसा वहाँ पर रुकना, ये वक़्फ़ बिस्सुकून कहलाता है। ठीक है, जैसे कुव्विरत, जैसे मुकम्मल आयत है, इज़ा शम्सु कुव्विरत, यहाँ पर आयत है, वक़्फ़ करना है, वसल नहीं बल्कि वक़्फ़ है। तो ता पहले से साकिन है, वक़्फ़ में भी पढ़ी जाएंगी कुव्विरत। तनहर, ये पहले से साकिन है, आखिरी हर्फ, वक़्फ़ करते वक्त भी तनहर ही पढ़ेंगे। ठीक है, फ़हद्दिस व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फ़हद्दिस, सात पर पहले से जज़म है तो वक़्फ़ में भी वैसे ही पढ़ा जाएगा। उसके बाद है ज़िक्री, तो ये भी वक़्फ़ में आखिरी हर्फ के सुकून के साथ जैसे का वैसा पढ़ा जाएगा। फिर है तहतदू, तो ये भी पहले से आखिरी हर्फ साकिन है, तो वक़्फ़ करते वक्त किसी किस्म की तब्दीली की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद दूसरी किस्म है वक़्फ़ की, वक़्फ़ बिल इस्कान। अब इसकी तारीफ़ देखें, कलमे का आखिरी हर्फ मुतहर्रिक, मुतहर्रिक से मुराद ज़बर ज़ेर पेश हो या दो ज़ेर दो पेश हो या खड़ी ज़ेर उल्टा पेश हो। ठीक है, अब इसमें कौन सा इराब नहीं आ रहा है सिवाय या के नीचे खड़ी ज़ेर और वाव के ऊपर उल्टी पेश के। उसके अलावा ज़बर ज़ेर पेश, दो पेश, दो ज़ेर या फिर खड़ी ज़ेर उल्टा पेश। हाँ, उल्टा पेश जो है वाव पर नहीं होना चाहिए। तो इनके अलावा जितनी हरकत है, अगर ये किसी कलिमे के आखिरी हर्फ पर आए तो क्या करेंगे, उसको साकिन करके वहाँ सांस और आवाज़ को रोक कर ठहरना, वहाँ पर वक़्फ़ करेंगे। ज़बर की मिसाल काफिरीना, यहाँ पर वक़्फ़ करना है तो नून को सुकून देंगे, पढ़ेंगे काफिरीन। फिल अर्ज़, वक़्फ़ में पढ़ेंगे ज़ौत पर सुकून लगाते हुए, फिल अर्ज़। हकीम, पेश की मिसाल है, वक़्फ़ में पेश सुकून से बदल जाएगा, हकीम। दो ज़ेर की मिसाल हिसाबिन, अब ये वक़्फ़ में हो जाएगा हिसाब। अब बा पर जब सुकून आ रहा है तो यहाँ पर खलखला होगा, तो बा पर खलखला भी करेंगे वक़्फ़ में।
قدیرن وقف میں پڑھیں گے قدیر، اور را یہاں پر باریک پڑھی جائیں گی، ہے نا کہ را ساکن ہے، اس سے پہلے کا حرف بھی ساکن ہے، اس سے پہلے جر ہے، کسرہ ہے۔ اس کے بعد کھڑی زیر بھی، وقف میں ہا کو سکون دیں گے، پڑھیں گے بھی، ٹھیک ہے۔ الٹی پیش کی مثال مالہ، وقف میں پڑھیں گے مالہ، ٹھیک ہے۔ پھر تیسری قسم ہے وقف بالابدال، کلمے کے آخری حرف پر اگر دو زبر کی تنوین ہو، یعنی کہ دو زبر ہو، تو اسے الف سے بدل کر ایک الف کے برابر ہی لمبا کر کے وقف کرنا، ٹھہرنا، یہ کہلاتا ہے وقف بالابدال۔ یعنی کسی بھی کلمے کے آخر میں دو زبر کی تنوین ہے تو اس دو زبر کو الف سے بدل کر ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہوئے وقف کریں گے، جیسے رقیباً، اس کو وقف میں پڑھیں گے رقیبا، ٹھیک ہے، دو زبر الف سے بدل گئی اور الف سے پہلے زبر ہے تو وہاں پر ہوگا حرف مدہ، الف مدہ، اور اس کو لمبا کریں گے الف کے برابر۔ ضحن، ضحا، یہاں بھی دو زبر الف سے بدل گئی وقف میں۔ مصلن، مصلا، نساء، نساء، نداء، نداء، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے جہاں کہیں کسی کلمے کے آخر میں دو زبر ہے اور وہاں پر وقف کرنا ہے تو اس دو زبر کو الف سے بدل کر ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہوئے وقف کریں گے۔ وقف بالابدال کا ایک اور پوائنٹ ہے کہ اگر کسی کلمے کے آخر میں تائے مدورہ، تائے مدورہ کہتے ہیں گولتا کو، ٹھیک ہے، جو چھوٹی سی لکھی گئی ہے بریکٹ میں آپ دیکھ سکتے ہیں، تو کسی کلمے کے آخر میں اگر تائے مدورہ ہو یعنی گولتا ہو تو خواہ اس پر کوئی بھی حرکت ہو اسے ہائے ساکنہ سے بدل کر ٹھہرنا ہے، ٹھیک ہے۔ کسی بھی کلمے کے آخر میں گولتا ہو تو اس گولتا پر وقف کرنا ہے تو اس گولتا کو ہا بنا دیں گے، کون سی ہا؟ ہائے ساکنہ، یعنی ایسی ہا جس پر سکون ہو۔ ثمانیتن، اب دیکھیں گولتا بن گئی ہا، وقف میں پڑھیں گے ثمانیہ۔ جنتن، وقف میں تا کو ہا بنا دیا اور اس ہا کی آواز سینے کی طرف سے آنی ہے، جنہ، اور بولتے ہوئے اس کی وضاحت ہونی چاہیے، یعنی ہا واضح طور پر محسوس ہو کہ یہاں ہا پڑھا جا رہا ہے، ہم جنہ ایسے نہیں بولیں گے بلکہ جنہ، ہا کی آواز سینے کی طرف سے آئے۔ عالیتن، عالیہ۔ الحطمۃ، الحطمہ۔ بالمرحمۃ، بالمرحمہ۔ الزکاۃ، الزکاہ، ٹھیک ہے، الزکاہ، کاف پر چونکہ کھڑی زبر ہے تو لمبا کرتے ہوئے ہا کی آواز نکالیں گے الزکاہ، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد چوتھی قسم ہے وقف بالاشمام، اس کی تعریف کلمے کے آخری حرف کو ساکن کر کے ہونٹوں سے ضمہ کی طرف اشارہ کرنا۔ مثالوں سے پہلے نیچے کی لائن پڑھ لیجئے کہ وقف بالاشمام صرف پیش اور دو پیش پر ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جس کلمے کے آخر میں پیش یا دو پیش ہے تو وہاں پر ہی وقف کی یہ قسم وقف بالاشمام ہو سکتی ہیں، اور یہ صرف اصلی حرکت پر ہی ہوتا ہے، عارضی حرکت پر جو اشمام نہیں ہوتا، یعنی ایسے کلمے پر وقف کرنا جس کے آخر حرف پر پیش ہو یا دو پیش ہو۔ آپ دیکھیں ہر مثال نظر آ رہی ہے، ہر ایک کے آخر میں پیش ہے یا دو پیش ہے، تو وہاں پر یہ وقف ہوتا ہے۔ کیسے کہ آخری حرف کو ہم ساکن تو کریں گے لیکن ہونٹوں کے اشارے سے یوں پتہ چلے گا، کیونکہ پیش پڑھتے ہوئے ہونٹ گول ہوتے ہیں کہ یہاں پر پیش ہے، ٹھیک ہے۔ پڑھتے ہوئے تو سکون ہی لگا کر پڑھا، جیسے نستعین، پھر ہونٹ گول کر رہے ہیں، ایسے گول کر رہے ہیں کہ پتہ چل رہا ہے یہاں پر پیش ہے، آواز ساؤنڈ نہیں آ رہی لیکن ہونٹوں کے اشارے سے معلوم ہو رہا ہے۔ اس کو دیکھیے کیسے پڑھیں گے، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ۔ اُخَرُ، اُخَر۔ فخور، فخور۔ کتب، کتب۔ اس کے بعد وقف کی آخری قسم ہے وقف بالروم، اس کی تعریف کی کلمے کے آخری حرف کی حرکت کو آہستہ آواز میں پڑھنا کہ قریب والا ہی سن سکے، یعنی آخری حرف کی حرکت کا ایک تہائی حصہ پڑھنا۔ پچھلی جو قسم تھی وقف بالاشمام، اس میں یہ ہو رہا تھا کہ آخری حرف کو ساکن تو کر رہے تھے لیکن اس کے اعراب کو جو پیش یا دو پیش اس پر جس پر اشمام ہوتا ہے اس کو صرف ہونٹوں کے اشارے سے بتا رہے تھے، جیسے آپ نے ویڈیو میں دیکھا۔ اور وقف بالروم میں یہ ہوتا ہے آخری حرف کی جو حرکت ہوتی ہیں اس کو اتنا آہستہ پڑھتے ہیں جیسے سامنے والا ہی بس سن سکے، اس کا ایک تہائی حصہ۔ جو مثالیں ہیں اس کے نیچے کی لائن دیکھیں کہ وقف بالروم پیش، دو پیش، زیر اور دو زیر پر ہوتا ہے،
ٹھیک ہے، پیش دو پیش، زیر دو زیر، اور یہ بھی جو ہے اشمام کی طرح صرف اصلی حرکت پر ہوتا ہے، عارضی حرکت پر نہیں ہوتا۔ تو اتنا آہستہ سے وقف کرتے وقت اس کے کلمے کی آخری حرکت کو پڑھا جاتا ہے کہ صرف سامنے والا ہی سن سکے، ٹھیک ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الرحیم، وإیاک نستعین، نستعین، فخور، فخور، اس طرح ایک دم آہستہ سے، ٹھیک ہے۔ بحجارت، بحجارت۔ بارک اللہ فیکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔